جب حکم رہائی ملا زندہ سے حرم کو، جب حکم رہائی ملا زندہ سے حرم، ایک گھر بھی میسر ہوا ترسی دربار، اس گھر پہ لگایا گیا ایک سیاہ لار کو، زینب نے کہا رونا ہے دل کھول کے شور ساو سر آتے ہیں مجلس میں شہیدان ستان کے، اے بیبیوں ماتم کرو حلقے میں حرام کے، اے بیبیوں ماتم کرو حلقے میں حرام کے، شہزادیاں
Oh.